71 سالوں سے انڈیا راسبانہ قبضہ کر کے مقبوضہ کشمیر کے اوپر بیٹھا ہوا ہے، جس کی ہم سختی سے مذمت کرتے ہیں، اور ہم جتنے بھی مسلمان ہیں کشمیر کے حوالے سے ہم متحد ہیں اور متحد ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ دن دیکھیں گے کہ ہم انڈیا سے پاکستان کے لیے اور آزاد کشمیر کو آزاد کرا کے چھوڑیں گے، اور اس میں جتنے بھی ہمارے فالوورز ہیں، عاشقان مصطفیٰ ہیں، نبی کے غلام ہیں، یہ سارے متحد ہو کر کشمیر کی آزادی کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ کشمیر بنے گا، کشمیر بنے گا۔